मोहब्बत एक फ़न है और बदकिस्मती से हमने ये फ़न सीखना छोड़ दिया है। अपनी बीवी को वो मकाम, वो जज़्बाती तहफ़्फ़ुज़ ज़रूर दीजिए जो उसे रब ने दिया है। हर औरत ये सोचती है, क्या मेरा शौहर मुझसे मोहब्बत करता है? क्या बस वो ज़िम्मेदारी ही निभा रहा है? सच ये है कि अक्सर मर्द मोहब्बत तो करता है, लेकिन उन्हें मोहब्बत का इज़हार करना नहीं आता। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग एवरीवन। कैसे हैं आप? हर नए आने वाले को खुशामदीद। आज का टॉपिक मेरे उन भाइयों के लिए है जो शादी के बाद अपनी बीवियों से मोहब्बत तो बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन काम का स्ट्रेस या ज़्यादा कमाने के चक्कर में गैर इरादी तौर पर अपनी बीवियों को इग्नोर कर जाते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और ध्यान से देखिएगा। हो सकता है मेरी वीडियो सुनकर बहुत सारे कपल शर्मा बन जाएं, अपनी बीवियों को टाइम देने लगें और यूं एक औरत के चेहरे का डर मुस्कुराहट में बदल जाए। सच यही है, शादी से पहले वही मर्द जो हर रोज़ कॉल मैसेज करता था, हर बात पे कंसर्न दिखाता था, शादी के बाद बदल जाता है। अब उसके लिए सब कुछ रूटीन बन जाता है, घर चलाता है, पैसा कमाता है बस, और वो समझने लगता है कि उसने अपना फ़र्ज़ पूरा कर दिया। एक मर्द के लिए मोहब्बत अक्सर लफ्ज़ों की मोहताज नहीं होती। वो समझता है कि मैं पैसे कमा रहा हूँ, अपनी बीवी को ऐश करा रहा हूँ, उसे किसी चीज़ की कमी नहीं आने दे रहा। यही मोहब्बत है। मोहब्बत एक बड़ा प्यारा एहसास है। मोहब्बत चीज़ों की मोहताज नहीं होती। मोहब्बत एहसास का नाम है। औरत को एहसास चाहिए, उन्हें एहसास दो। हाँ, उनकी कमियां पूरी करना या उनकी ज़रूरतें पूरी करना उनका बुनियादी हक है, लेकिन उसके लिए आपकी तवज्जो बहुत मानी रखती है। उसे वो तवज्जो भी दीजिए। पता है, औरत की छोटी छोटी खुशियाँ उसके लिए किसी बड़े ख़जाने से कम नहीं होती। औरत को महंगी चीज़ें नहीं चाहिए होती, उसे चाहिए होता है थोड़ा सा वक्त, थोड़ी सी तवज्जो, थोड़ी सी मोहब्बत भरी बातें। आपको याद है कि आपने कब अपनी बीवी को ड्यूटी पे जाने से पहले माथे से चूमा हो, कब हग किया हो, फिर गए हो? आपको याद है कि आप उसे बाहर कहीं घुमाने या खिलाने पिलाने ले गए हों, साथ में गपशप भी हो गई हो? आपको याद है कि आपने खुद उससे कहा हो कि बेगम तैयार रहना, मैं और तुम आज आपके माँ बाप के घर से होकर आएंगे? आपको याद है कि आपने अपनी बीवी को छोटा सा सरप्राइज़ जो उसके चेहरे पर खुशी ला दे कब दिया था? और हाँ, आपको याद है कि आपने काम से फ्री होने के बाद अपने बीवी का हाथ कब बटाया, या आप उसके साथ किचन में कब खड़े हुए? चाहे आप कुछ भी ना कर रहे हों, लेकिन दोनों किचन में खड़े बातें कर रहे हों। ये होती हैं छोटी छोटी खुशियाँ। जब मर्द ये नहीं देता ना, तो औरत अंदर से टूट जाती है। मर्द को क्या करना चाहिए? एक औरत के लिए, एक बीवी के लिए मर्द को सुनना चाहिए, अपनी बीवी को सुनना चाहिए, ना सिर्फ जवाब देने के लिए, समझने के लिए कि उसके दिल में, उसके जहन में क्या चल रहा है। मर्द को अपनी बीवी को हमेशा ना सही, कभी कभार अप्रिशिएट करते रहना चाहिए। जैसे उसकी तारीफ़ कर दी कि बेगम आप आज अच्छी लग रही हो, ऐसे अल्फाज औरत के लिए बहुत ज़्यादा खुशी का बायस बनते हैं। औरत को टाइम देना चाहिए, मोबाइल से ज़्यादा वक्त अपनी बीवी को दीजिए, वरना एक दिन वो आपसे बात करना छोड़ देगी।
عزت سے زیادہ ضروری کچھ بھی نہیں ہوتا۔ آپ اس سے رسپیکٹ سے بات کرو، اسے عزت دو۔ محبت کے بنا تو جیسے کیسے رشتہ چل جاتا ہے، لیکن عزت کے بنا کبھی نہیں چلتا۔ مرد حضرات کو کیا نہیں کرنا چاہیے؟ انہیں عورت کو اگنور نہیں کرنا چاہیے، اپنی بیوی کو اگنور نہیں کرنا چاہیے، ہر بات پہ تنقید نہیں کرنا چاہیے، دوسروں سے کمپیئر نہیں کرنا چاہیے، اور کسی کا غصہ فرسٹریشن اپنی بیوی پر مت نکالیے۔ پلیز یاد رکھو، یہ عورت وہی عورت ہے جو سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر صرف تمہارے لیے اس گھر میں آئی ہے۔ اس لیے یہ آپ کی فرسٹ پرائرٹی ہے۔ اگر آپ ہی اسے تنہا چھوڑ دو گے تو پھر دنیا میں اس کا کوئی اور نہیں رہتا، وہ اکیلی پڑ جاتی ہے۔ میں نے دیکھا ہے، میں نے سنا ہے، کچھ عورتوں کے ہسبینڈ انہیں پیار تو بہت زیادہ کرتے ہیں، لیکن اکثر وہ غیر ارادی طور پر انہیں دوسروں سے نیچا دکھانے لگتے ہیں۔ وہ اپنی بیوی کی بات کم اور دوسروں کی باتیں زیادہ نوٹس کرتے ہیں، انہیں زیادہ مانتے ہیں۔ ہر رشتے کی اپنی ایک جگہ ہوتی ہے۔ اپنی بیوی کو اگنور کرنا مطلب آپ اپنے ساتھ زیادتی کر رہے ہو۔ جو عورت آپ کے دکھ سکھ کی ساتھی ہے، آپ کے بچوں کی ماں ہے، کیا آپ اسے تھوڑی سی توجہ، تھوڑی سی محبت نہیں دے سکتے؟ کیا اس کی خوشیاں آپ کے لیے معنی نہیں رکھتی؟ میرے کہنے کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے بہن بھائیوں، اپنے ماں باپ کو چھوڑ دو، نہیں، انہیں بھی پرائرٹی دو، بٹ اپنی بیوی کو وہ خوشیاں ضرور دو جن کی وہ حقدار ہے، اور وہ حق سمجھنا آپ کا کام ہے کہ میری بیوی کیسے خوش رہ سکتی ہے، وہ ذہنی دباؤ کا شکار نہ ہو، اسے میں کیسے بچاؤں۔ اگر آپ باہر کام کرتے ہو، مزدوری کرتے ہو یا ڈیوٹی کرتے ہو تو آپ کی بیوی آپ کے گھر میں پراپر 24 گھنٹے دے رہی ہے، یہ اس کی ڈیوٹی ہے۔ آپ کیوں نہیں سمجھتے؟ اس کی ڈیوٹی، اس کا کام آپ لوگوں سے کہیں زیادہ بڑھ کر ہے۔ بچوں کو دیکھنا، اپنے رشتے ناتوں کو دیکھنا، اپنے اوپر دھیان دینا، تھک جاتی ہے وہ۔ اسے ٹائم دو، اسے یہ سوچنے پر مجبور مت کرو کہ میرا کوئی نہیں۔ کچھ وقت تو ایسا آتا ہے کہ آپ کے الفاظ اس کے لیے بھاری ہو جاتے ہیں۔ مانا کہ عورت سہتی ہے، لیکن اتنا نہیں سہنا چاہیے کہ اس کی زندگی ہی ختم ہو جائے اور بعد میں پچھتانا پڑے کہ یار میری بیوی بہت اچھی تھی، میں اسے وہ کیئر، اسے وہ پیار، اسے وہ ٹائم نہیں دے پایا۔ پلیز ابھی وقت ہے، سنبھل جائیے اور اپنی بیویوں سے محبت کا اظہار کرنا شروع کر دیجیے۔ دیکھنا آپ کا گھر آپ کی جنت بن جائے گا۔ مرد ہونا بہت آسان ہے، لیکن کسی عورت کے لیے سکون بننا بہت مشکل ہوتا ہے، اور یہ ہر کسی مرد کے بس کی بات ہی نہیں ہوتی کہ وہ اپنی عورت کو سکون دے سکے۔ عورت آپ کے لیے آپ کا گھر جنت تب بنا سکتی ہے جب آپ اسے وہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں دو گے۔ بہت سے مرد حضرات یہ سب کرتے بھی ہیں، ان کی لائف بہت سکون سے کٹ رہی ہوتی ہے۔ چھوٹی موٹی نوک جھوک کس گھر میں نہیں ہوتی؟ ہر جگہ ہوتی ہے، لیکن کوئی سیریس لڑائی نہیں ہوتی۔ اس لیے برائے کرم اپنی بیویوں کو ٹائم دو، انہیں سنو، کچھ اپنی سناؤ، انہیں اپنے گھر کی ملکہ بناؤ، اپنے دل کی ملکہ بناؤ۔ دیکھنا زندگی میں صرف خوشیاں ہی خوشیاں رہ جائیں گی، غموں کا کہیں نام تک نہیں رہے گا۔ جب ہسبینڈ وائف خوش ہونا تو آٹومیٹکلی بچے بھی خوش رہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت۔ کسی بات کا برا لگا ہو تو پلیز معاف کر دیجیے گا، اور میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، سبسکرائب
ضرور کر لیجیے گا اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔